अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं आपका दोस्त अबू खालिद और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल दावत हक। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक बेहतरीन वीडियो। इस वीडियो में आज हम जानेंगे कि क्या सर के बालों को और दाढ़ी के बालों को रंग सकते हैं, क्या दाढ़ी और सर के बाल को खिताब यानी काला रंग या डाई लगा सकते हैं। इस मसले को हम देखेंगे और परखेंगे अहले सुन्नत के उलमा के नजरिए से, जैसे मौलाना मक्की हिजाजी, कारी शोहेब मीर मोहम्मद, दावत इस्लामी के दारुल इफ्ता के उलमा, एडवोकेट फैज सईद, तौसीफुर रहमान राशिदी, मुफ्ती अकमल कादरी और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा। इस वीडियो को आप पूरा देखेंगे तो आप पर इस मसले का हल वाज़ेह हो जाएगा। इसलिए मेरी आपसे ये दरख्वास्त है कि इस वीडियो को पूरा देखें। अगर अच्छा लगे तो दूसरों को शेयर करें। अच्छी बात दूसरों को पहुंचाना भी सदका होता है। अगर इस वीडियो में कोई भी कमी हो तो कमेंट करके मुझे बताएं और वीडियो को लाइक करें। इससे मुझे मजीद ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो बनाने के लिए हौसला अफजाई होगी। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली अगली ऐसी ही इस्लामिक इंफॉर्मेटिव वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो चलिए शुरू करें। सबसे पहले हम सुनेंगे मौलाना मक्की हिजाजी और कारी शोएब मीर मोहम्मदी जी को, उनका क्या मौकूफ है। दाढ़ी को हर रंग लगाएं, काला न लगाएं। अल्लाह के बंदे, उसको जवान देखने का शौक है तो कोई और कलर डाल लो, मेहंदी लगा लो, उसमें कोई और कलर भी डालो, डार्क ब्राउन हो जाए, मीडियम ब्राउन हो जाए, लाइट ब्राउन हो जाए। आजकल तो हर किस्म के कलर मिलते हैं। और वैसे भी एक बात मेरी याद रखो, एक आदमी की उम्र हो 60 साल या 70 साल और काले बाल बनवाए जैसे 16 साल के बच्चों के होते हैं और दूर से कार्टून लगता है, वो अच्छा नहीं लगता। मालूम होता है ये कौन सा पागल आदमी आ रहा है, उम्र 60 साल है, बाल काले हैं हज़रत के। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी हुक्म दिया था कि मुसलमानों, तुम अपने बालों को रंगा करो और यहूदियों की मुखालिफत करो, वो रंगते नहीं हैं। सही जामे की रिवायत है, लेकिन एक शर्त साथ लगा दी जो सही मुस्लिम की अल्फाज है, वो जन्निबूहु सवाद, तुम काला रंग न करना। वो जन्निबूहु अस्सवाद, काला रंग न करना। इनकी बात से तो यही मालूम होता है कि बालों को रंगना जायज है, मगर उन्हें काले रंग से ना रंगा जाए तो बेहतर होगा। आगे सुने तौसीफुर रहमान राशिदी और एडवोकेट फैज सईद जी को, उनका मौकूफ इस मसले में क्या है। सफेद बालों को रंगने का हुक्म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है, लेकिन उसके साथ ही काले रंग से प्यारे हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मना फरमाया। बाल सफेद हो जाएं तो बालों को रंगिए। फतह मक्का के मौके पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में सैयदना अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के वालिद अबू क़हाफ़ा को लाया गया तो उनके बाल सफेद थे, तो प्यारे हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसको रंगने का हुक्म दिया। लेकिन आपकी अहादीस में, आपके फ़रामीन में यह हुक्म है कि काले रंग से, स्याह रंग से बचो। अगर स्याही का नाम किसी ने मेहंदी रख दिया है तो वो उसकी मर्जी है, मेहंदी काले रंग की नहीं हुआ करती। जो काला कर देती है वो मेहंदी नहीं हुआ करती। आप मेहंदी लगाइए, ब्राउन कर लीजिए, लेकिन जो स्याह रंग है जिससे 60, 55, 50 साल का आदमी 25-30 साल का लगने लग जाए तो ये धोखा देने वाली चीज़ है, ये जायज़ नहीं है। और एक रिवायत के अंदर यहाँ तक आता है कि जो स्याह रंग इख्तियार करता है, लगाता है, वो जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएगा। इस्लाम एक फितरी दीन है और इस्लाम धोखे को हराम मानता है। तो जब इंसान काला कर लेता है, जिसके बाल सफ़ेद है, वो एक तरह से लोगों को धोखा दे रहा है। धोखा, कुछ लोग बोलते नहीं, हदीस में अल्फाज आपने कहा बालों को रंगो। हाँ, ये सही रिवायत है, सही मुस्लिम की हदीस है, बालों को रंगो, यहूदियों से अलग दिखो। इसलिए कि यहूदी अपने बालों को रंगते नहीं, सफ़ेद रखते थे, अलग दिखो, बालों को रंगो। और हाँ, काला रंग इस्तेमाल ना करना, ये अल्फाज भी हदीस के अंदर। मतलब लाल करो, रंगो मतलब मेहंदी से। मेहंदी में कुछ मिक्स कर सकते हैं आप, जैसे डार्क रेड और रेडिश और ब्राउन हो, लेकिन ब्लैक कलर लगाना, काला लगाना दुरुस्त नहीं। अब बहुत सी कंपनियों को पता है मुसलमान ये नहीं करते, तो बोले काली मेहंदी। काली मेहंदी जैसी कोई चीज़ नहीं है दुनिया में, मेहंदी लाली होती है और मेहंदी लगाने वाले कोई भी पहचान नहीं करते उसे। आप समझ के एक रिवायत है, ये भी सही रिवायत है, आपने फरमाया कुछ लोग रोज़े क़यामत से पहले ऐसे लोग आएंगे जो कबूतर के पोट के ऐसा काला रंग लगाएंगे। कबूतर के जो पेट का हिस्सा होता है ना, हिस्सा बहुत डार्क होता है, ब्लैक, उसका ये गर्दन के पास का हिस्सा, बाकी वो सुरमई होता है लेकिन गर्दन एकदम ब्लैक होती है उसकी। तो कबूतर के पोट की जैसे रंग लगाएंगे काले, ये जन्नत में कभी नहीं जाएंगे। देखिए, आप मामूली समझ रहे खिताब को, शरीयत में मामूली चीज़ नहीं, क्योंकि धोखा है और धोखा हराम है। धोखा देने वाला मुसलमान नहीं हो सकता। मैं आपको एक सहाबी को तो अल्लाह के रसूल ने इजाज़त दी थी ना, अपने मामले में तो ऐसा ढूंढ के लाते हैं कि हवाले हम जिसी को इम्तिहान है। आइए, उस सहाबी को इजाज़त दी थी, वो भी देख लेते। एक सहाबी को अल्लाह के रसूल ने इजाज़त दी और कहा काला रंग मत लगाओ, काले रंग से बचो, हाँ सिवाय जंग में, इसलिए कि जंग धोखा है। जंग में लगा सकते हैं, इसलिए कि जंग में अगर फौज को देखे सामने वालों को कि यहाँ तो बूढ़े खड़े हुए फौज में, ये क्या लड़ेंगे, तो उनको मॉरल बूस्ट हो जाता है उनका। तो तब जंग धोखा है, जंग में कहा काला लगा सकते, जंग में। आप जंग में क्या काला खिजाब लगाना ये दुरुस्त नहीं है। मेहंदी लगाइए, मेहंदी के डिफरेंट शेड्स कुछ मिला के हो सकते हैं, लेकिन वो मेहंदी होगी। लेकिन खिजाब ब्लैक कलर लगाना जो डाई के शक्ल में हो, कोई भी हो, शरीयतन दुरुस्त तो जायज़ नहीं है। हाँ, लाल लगाना मुस्तहब है, सुन्नत है, और सहाबा भी ये काम किया करते। इनका भी यही मौक़िफ़ है कि सर और दाढ़ी के बालों को रखना जायज़ है, मगर काला रंग ना रंगा जाए तो बेहतर होगा। इनके बाद आगे देखें दारुल इफ्ता के उलमा क्या कहते हैं इस मसले में।
فقہائے کرام نے اس کو حرام قرار دیا ہے. سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے احادیث پاک میں کالے خضاب کو کافروں کا رنگ قرار دیا ہے, کافروں کا خضاب, تو اس لیے اس کا لگانا جائز نہیں ہے, بلکہ ہاں داڑھی یا بالوں کو سرخ یا زرد مہندی کے ذریعے یا کلرز کے ذریعے جو ہے وہ رنگا جا سکتا ہے, خضاب لگایا جا سکتا ہے, وہ جائز ہے. بلکہ حدیث پاک میں سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ فرمان عالی شان ہے کہ زرد خضاب ایمان والوں کا ہے اور سرخ اہل اسلام کا اور سیاہ خضاب کافروں کا ہے. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے روایت حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں آخر زمانے میں کچھ لوگ ہوں گے کہ سیاہ خضاب کریں گے جیسے جنگلی کبوتروں کے پوٹے, وہ جنت کی بو نہ سونگیں گے. یہ سیاہ خضاب کرنے والوں کے لیے سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وعید فرمایا. اسی طرح دوسری حدیث پاک میں ہے کہ جو سیاہ خضاب کرے اللہ تعالیٰ روز قیامت اس کا منہ کالا کرے گا. تو یہ سیاہ خضاب جو ہے لگانا ناجائز ہے, لیکن ایک صورت کا استثناء ہے, حالت جہاد میں مجاہد کو لگانا, اور اس کے علاوہ کالا خضاب لگانے کے لیے اور عورتوں کے لیے بھی کالا خضاب لگانے کی اجازت ہے کہ سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کو پسند فرمایا. چنانچہ حدیث پاک میں کہ حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سامنے ایک صاحب مہندی کا خضاب کیے گزرے, فرمایا یہ کیا خوب ہے, یہ کیا خوب ہے. پھر دوسرے گزرے, انہوں نے مہندی اور قطب ملا کر خضاب کیا تھا, فرمایا یہ اس سے بہتر ہے. پھر تیسرے زرد خضاب کیے گزرے, فرمایا یہ ان سب سے بہتر ہے. زرد رنگ کو سب سے بہتر سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کو پسند فرمایا, سب سے بہتر قرار دیا. ان کے مطابق بھی یہی صحیح ہوگا کہ کالا خضاب نہ لگایا جائے, مگر مجاہدوں کو اس میں اجازت دی گئی ہے, جیسے ایڈوکیٹ فیض سعید نے بھی بتایا. مگر اس مسئلے میں مفتی اکمل صاحب کیا کہتے ہیں, اب ہم انہیں دیکھیں گے. بالوں میں کالا خضاب لگانے کی کیا شرعی حیثیت ہے؟ دیکھیں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں تو اس کی ممانعت پر موجود ہیں. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو کالا خضاب استعمال کرے وہ بروز قیامت جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکتا. یہ حدیثیں موجود ہیں, لیکن بعض علماء نے اس کی اجازت پر رحمت فرمائی اس وجہ سے کہ بعض صحابہ کرام سے اور بعض نفوس قدسیہ سے بزرگان دین سے کالا خضاب ثابت ہوا. لیکن جو ناجائز کہتے ہیں اس حدیث کی روشنی میں وہ اس میں تعویل یہ کرتے ہیں کہ وہ اصل میں جہاد کیا کرتے تھے, مجاہدین تھے, اس لیے انہوں نے اپنے بالوں کو کالا کیا کہ اگر وہ سفید بال کے ساتھ پہنچیں گے تو دشمن کی حوصلہ افزائی ہوگی, دشمن پر روب اور دبدبہ قائم کرنے کے لیے کہ کالی کالی داڑیاں کالے کالے بال نظر آئیں گے تو لگے گا بہت سارے جوان لوگ لڑنے کے لیے آئے, روب اور دبدبہ قائم ہوگا, اس لیے مجاہدین کے لیے اجازت ہوگی. یہ کہتے ہیں. دوسرے جو ہے وہ اس کو جو اکابرین نے کیا اس کو مطلقاً وہ کہتے ہیں کہ مجاہدین کے لیے نہیں بلکہ ہر وہ شخص جو کسی لحاظ سے اتنا امپورٹنٹ ہو چکا ہو کہ اگر وہ سفید بال ہوں گے تو دین کا مسلک کا مکتب فکر کا نقصان ہوگا, اس لیے وہ کہتے ہیں کہ کرنا صحیح ہے. ایسے بھی لوگ موجود ہیں. خلاصہ کلام یہ ہے کہ دلائل اس باب میں مختلف اور عمل پیرا ہونے والے بھی لوگ مختلف. انہوں نے تو صرف مجاہدوں کے لیے نہیں بلکہ ہر بڑی شخصیت کو اس کی اجازت دے دی کہ وہ بھی کالا خضاب لگا سکتے ہیں. اب اس مسئلے کو اچھی طرح واضح کرنے کے لیے میں نے ان دیوبندی علماء کے موقف کو بھی اس میں شامل کیا ہے. دیکھیں یہ علماء کیا کہتے ہیں. کالا خضاب لگانا جائز ہے یا مکروہ, اور اس میں نماز میں کوئی فرق تو نہیں پڑتا ہے. فضل الرحمان صاحب پشاور سے 40 سال کے بعد کالا خضاب لگانا جائز نہیں ہے, گناہ ہے. اور براؤن لگا سکتے ہیں, لائٹ براؤن لگا سکتے ہیں, مہندی لگا سکتے ہیں, لیکن میں نے بتایا کہ براؤن ایسا براؤن جو دیکھنے میں بلیک ہی لگے وہ بھی جائز نہیں ہے. تو براؤن ایسا جو دیکھنے میں لگے کہ براؤن ہی ہے تو 40 سال کے بعد وہ براؤن لگا سکتے ہیں آپ. یہ ہمارا مسئلہ چلتا ہے کہ کس شخص کو داڑھی سفید ہو اور کالی کرنے کا حق حاصل ہے, کس کو. مسئلہ اس میں کیا ہے یہ بات, اب یہ جو عنوان نہیں کہ میں سمجھاؤں لیکن میں سمجھایا کرتا ہوں کہ کس کو حق حاصل ہے. یہ تو فقہاء نے لکھا ہے کہ میدان جنگ میں ہو, مجاہد ہو, اور جنگ ایسی کہ دو بدو ہو. یہ نہیں کہ چھپ کے بٹن دبانا تو اس کے لیے داڑھی سفید ہو یا کالی کیا فرق پڑتا ہے. اسے دو بدو میدان جنگ میں ہو اس کے اپنی داڑھی کو سیاہ کرنا تاکہ پتہ چلے کہ جوان ہے. اسی طرح ایک شخص ہے اس کی عمر تھوڑی ہے اور بال سفید ہو گئے بیماری کی وجہ سے عیب ہے, اب وہ اپنی داڑھی کو کالا کر لے تاکہ عیب نہ نظر آئے جوانی میں بوڑھا ہو. یا اسی طرح کوئی شخص ہے اس کی شادی ہے اور اس کے بال سفید ہیں, عمر زیادہ ہے, اور اس کی جو نکاح میں آئی ہے وہ ذرا عمر میں چھوٹی ہے, چلو بال سیٹ کرے تاکہ بھی جوان نظر آئے. ان تین کے لیے گنجائش دی ہے داڑھی کالا کرنے کی. بنیاد سمجھا کرو, اگر فقہاء نے ایسے شخص کو داڑھی سفید کرنے کی اجازت دی ہے کہ جس کی بیوی اسے عمر میں چھوٹی ہو اور اس کے بال سفید ہوں, تو اس کا معنی یہ نہیں کہ صرف اس کی داڑھی کالی ہو, وہ پتہ بھی چلے جوان ہے. کہ سفید داڑھی والے کے لیے کالی داڑھی کرنا اس وقت جائز ہے جب اس کے چہرہ مہرہ شکل و شباہت ایسی ہو کہ اسے کالا رنگ جچ جائے. یہ نہیں کہ اس کو دیکھنے سے پتہ چلے کہ بوڑھی گاڑی کی پینٹنگ کی ہے, منہ دیکھو تو اندر گھسا ہوا ہے اور داڑھی دیکھو تو کالی کی ہوئی ہے. کہتے ہیں اس کو لیے جائز نہیں ہے. جس کو دیکھنے سے پتہ چلے کوئی پرانی دیوار ہے جس کو پینٹنگ کی ہوئی ہے اس کے لیے جائز نہیں ہے. اس مسئلے کو آسانی سے بہت عمدہ طریقے سے دونوں علماء نے اچھی طریقے سے سمجھایا. اب اسی مسئلے پر مولانا اسحاق رحمہ اللہ کا کیا نظریہ ہے دیکھیں گے. مہندی لگانا جس سے نا سرخ ہو جائیں بال, یہ تو سارے مانتے ہیں کہ جائز ہے, اس میں کوئی شک نہیں. باقی سیاہ کرنا اس کے بارے میں زیادہ لوگ تو یہی کہتے ہیں کہ حرام ہے, ناجائز ہے. مگر میں سمجھتا ہوں کہ جن لوگوں نے یہ کہا نا کہ جو آدمی کسی کو دھوکہ دینے کے لیے بال سیاہ کرے نا, وہ بوڑھا
मगर रंडवा या कोई औरत जो है उसको वर्गलाना चाहता है, उसके साथ निकाह करने के लिए धोखे के तौर पर बाल स्याह करता, ये गुनाह है, तदलीस है, फरेब है। और अगर वो अपनी बीवी के लिए या दूसरे दोस्तों के लिए करता, जैसे गाजियों के लिए तो तकरीबन फुकाहा कहते हैं सारे कि मुजाहिद जब जाएँ तो बाल स्याह करके जाएँ, काफिर ये ना देख लें कि ये तो बूढ़े हैं पहले ही दलेर हो जाएँ। तो कई मौके हैं और बड़े बड़े सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अजमईन ने जिनका जिक्र फतहुल बारी में है, ज़ादुल माद में काले करते थे, बहुत बड़े बड़े ऊंचे। तो यही समझा गया कि जो लोग धोखे के लिए करते हैं वो नाजायज़ है, जो अपने आप को ज़रा ठीक ठाक रखने के लिए वकार के लिए क्या उसमें कोई हर्ज नहीं। उसमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुबारक जब आया है उस पर भी सुना है कि खिजाब लगा हुआ था उस वक्त। उसका जो खिजाब है ना वस्मे वगैरह का, वस्मा एक ऐसी चीज़ है कि उससे जो खिजाब होता था ना वो सुर्खी स्याही माए, अच्छा स्याह भी होता मगर उसमें सुर्खी भी जलती है ना, वो निरा स्याह नहीं होता। इन्होंने तो इस मसले को और भी बेहतर तरीके से खोलकर वाज़ेह किया। इसमें जो असल बुनियाद है वो है नियत। अगर नियत दुरुस्त हो तो इसमें कोई हर्ज नहीं, वरना यही अमल जन्नत से ही दूर कर देगा। अब इसका पूरा खुलासा जानने के लिए आखिर में देखेंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा भाई को, और वीडियो के आखिर में इस मसले पर एक आम मुसलमान को क्या करना चाहिए वो भी डिस्कशन करेंगे, ताकि आपको फैसला करने में आसानी हो सके। देखिए, उसूलन हदीस वो है जो बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है। नबी इस्लाम ने फरमाया कि यहूद और नसारा की मुखालफत करो, वो दाढ़ियों को नहीं रंगते, तुम दाढ़ियों को रंगो। नबी इस्लाम ने दाढ़ियां रंगने का हुक्म दिया है, लेकिन यह हुक्म वाजबियत के दर्जे में नहीं है, अफजलियत के है। क्योंकि वाजबियत के दर्जे में होता तो जिन सहाबा इकराम की दाढ़ियां सफेद थी तो वो नाउज़ु बिल्लाह हराम के मुर्तकिब हुए। जिस तरह के जमातुल मुस्लिमीन वालों का अकीदा, वो कहते हैं नहीं दाढ़ी रंगना जरूरी है, नहीं रंगेंगे तो आप हराम के मुर्तकिब होंगे। क्योंकि उनको तो सहाबा इकराम ताबईन के जो अफ़आल हैं, उनके जो अक़वाल और अमाल हैं, उनकी तो अली बे नहीं पता, वो तो बस वो चंद रटी रटाई चीज़ों पे जो वो मसूद साहब लिखी उसके ऊपर चल रहे हैं। बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है। अनस इब्न मालिक से किसी ने पूछा कि क्या नबी इस्लाम अपनी दाढ़ी और सर के बालों को रंगते थे, तो उन्होंने कहा नबी इस्लाम को तो रंगने की जरूरत ही नहीं थी, क्योंकि वफात के वक्त भी आपके 20 से ज्यादा बाल, 20 इससे भी कम बाल थे जो सफेद हुए थे कनपट्टी पर। कनपट्टी पे चंद बाल सफेद हो, पूरी दाढ़ी काली। सर 63 साल की उम्र में ल्यूनर ईयर्स के एतबार से, और 61 ईयर्स की एज नबी इस्लाम की ईसवी एतबार से, और दाढ़ी सारी काली, क्योंकि काली दाढ़ी खूबसूरती की अलामत है। नबी इस्लाम इस कायनात की खूबसूरत तरीन तख्लीक है अल्लाह की, तो अल्लाह ताला ने भी ये चीज़ हमें उम्मत तक मैसेज दिया कि काली दाढ़ी खूबसूरती की अलामत है। इसलिए अपने नबी इस्लाम को अल्लाह ताला ने बनाई ऐसा कि उनकी दाढ़ी सफेद हुई, तो नबी इस्लाम को दाढ़ी रंगने की नौबत नहीं। चंद साहब कहते हैं कि हमने नबी इस्लाम को कि ये जो सफ़ेद बाल हैं कभी मेहंदी रंग के देखे हैं। इन अहादीस में तत्बीक ये है कि नबी इस्लाम अक्सर अपनी दाढ़ी को नहीं रंगते थे, ज़रूरत ही पेश नहीं आती थी, कभी कभार रंग लेते थे। इसलिए अनस इब्न मालिक जो 10 साल तक वुज़ू करवा रहे हैं, वो कह रहे हैं नबी इस्लाम के तो चंद बाल सफ़ेद थे, ज़रूरत ही कोई नहीं थी। तो अगर ये वाजिब होता तो नबी इस्लाम अपने बालों को सफ़ेद ना रहने देते। ये वाजिबियत नहीं है बल्कि अफजलियत है। जिस तरह के सुनन इब्न माजा में हदीस है अपने कुफ में शादी करो, ये वाजिब नहीं है, अफजलियत है। तो नबी इस्लाम ने बाल अपने नहीं काले या सुर्ख किए, ज़रूरत नहीं थी, कभी कभार मेहंदी लगा ली, बहुत कम ऐसे हुआ। अल मुस्तदरिल हाकिम में सही सनद के साथ है, इमाम शाबी कहते हैं, एक इमाम शोबा है ना, एक इमाम शाबी है, वो कहते हैं कि मैंने सैयदना अली की ज़ियारत की हुई है। अल मुस्तदरिल हाकिम में सही सनद से, उनके सर और दाढ़ी के बाल बिल्कुल सफ़ेद थे, यानी सैयदना अली भी दाढ़ी को नहीं रंगते थे। इस तरह मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में आपको कई सहाबा के बारे में, तबकात इब्न साद में कई सहाबा, जाबिर बिन अब्दुल्लाह के बारे में, कई ताबईन के बारे में आपको मिलेगा कि वो उनकी दाढ़ियाँ सफ़ेद थी, सर के बाल सफ़ेद थे, वो नहीं रंगते थे। ये बात इस चीज़ का सबूत है कि सहाबा इकराम इसको वाजिब नहीं समझते थे। लिहाजा जमातुल मुस्लिमीन ने जो फितना खड़ा किया ना कि सफ़ेद दाढ़ी रखने वाला गुनहगार है, ये गलत है। वरना मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, बड़े बड़े साहब वो इसको समझते थे। जैसा कि कुफ वाला मसला है, वहाँ जमातुल मुस्लिमीन वालों से पूछें कि ये तो हुक्म है कुफ में शादी करो, तो फिर सैयद का गैर सैयद से शादी वाला मसला तो बिल्कुल ठीक निकाला है, तो वहाँ वो कहेंगे नहीं नहीं ये वाजबियत नहीं है। तो यहाँ पे भी सहाबा इकराम ने, खुद नबी इस्लाम ने भी दाढ़ी को कि वो वाले बाल सफ़ेद रख के साबित किया कि वाजबियत के दर्जे में बिल्कुल लाई नहीं करता। सही मुस्लिम में एक हदीस है कि सैयदना अबू बकर के वालिद थे अबू कुहाफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, फतह मक्का के मौका पर मुसलमान हुए, नबी इस्लाम की खिदमत में पेश किया गया, 90 साल उम्र थी ऑलमोस्ट, इस्लाम कबूल किया। जब जाने लगे तो नबी इस्लाम ने उनसे फरमाया कि इनको कहो कि अपने दाढ़ी और सर के बालों को रंगें और स्याह रंग से इज्तनाब करें। और उस हदीस में अल्फाज है कि सर के बाल और दाढ़ी के बाल उनके सफ़ेदी चमक रही थी। अब जो लोग स्याह रंग की मजम्मत करते हैं वो इस हदीस को दलील के तौर पे लेते हैं। सर 90 साल के बंदे को तो मना ही किया जाएगा ना कि वो काले रंग से इज्तनाब करे। इस हदीस से पली पकड़ना गलत है। और उसमें कहा गया उनको रेड कलर से रंगे, यानी मांदी के रंग से।
ایک اور حدیث ہے جس سے غلط رزلٹ لوگوں نے نکالا ہے، وہ سنن ابی داؤد میں صحیح سند کے ساتھ ہے، سنن نسائی کے اندر حدیث موجود ہے، مسند امام احمد میں حدیث موجود ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا قرب قیامت میں ایسے لوگ آئیں گے جو کبوتر کے پوٹوں کی طرح اپنے آپ کو رنگیں گے، یعنی مراد جس طرح کبوتر کا پیٹ ہوتا ہے یعنی داڑھی والا پورشن، کیونکہ باقی روایتوں میں داڑھی کا بھی لفظ ہے، اور وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گے، بولے اعوذ باللہ تعالی۔ ان کی نشانی نبی علیہ السلام نے بیان کی۔ اس حدیث سے کئی لوگوں نے دھوکہ کھایا، انہوں نے کہا اس سے تو پتہ چلا کہ جو داڑھی رنگ لے وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا، یعنی اتنا بڑا جرم ہو گیا کہ وہ، حالانکہ نبی علیہ السلام نے فرمایا ایک قوم آئے گی جس کی یہ نشانی ہوگی، اس عمل کو کنڈیم نہیں کیا تھا، ان کی نشانی بیان کی گئی تھی، جیسا کہ بخاری مسلم میں آتا ہے کہ خوارج کی نشانی ہے کہ حلق کروائیں گے، سر مونڈیں گے۔ اب یہ نہیں ہے کہ جو سر مونڈ لے تو وہ خارجی ہو گیا، خود مولا علی مونڈتے تھے، سنن ابی داؤد میں حدیث ہے نا، مولا علی کہتے ہیں جب سے میں نے نبی علیہ السلام سے یہ بات سنی ہے کہ جس شخص کا ایک بال بھی غسل میں خشک رہ گیا اس کو عذاب دیا جائے گا، تو فرماتے ہیں 3 دفعہ میں نے اپنے سر کے ساتھ دشمنی کی، میں نے اپنے سر کے ساتھ دشمنی کی، میں نے اپنے سر کے ساتھ دشمنی کی، اور اپنے سر کے بال مونڈ دیے۔ سیدنا علی اپنے سر پہ بال نہیں رہنے دیتے تھے غسل کی احتیاط کی وجہ سے، اور سیدنا علی وہ ہیں کہ جن کی فیور میں ہم خوارج سے ٹکرائے ہوئے ہیں، اور وہ خود حلق کرواتے ہیں۔ اب کوئی نعوذ باللہ حلق والی حدیثیں حضرت علی پہ لگائے گا، لیکن یہاں پہ کتنے ظالم ہیں بریلویوں کے اندر، خصوصاً وہ تبلیغی جماعت والوں پہ وہ حدیث لگاتے ہیں، وہ کہتے ہیں دیکھیں نہیں یہ گنج کرواتے ہیں تو خارج کی نشانی ہے، یہ نہیں ہے کہ جو بھی گنج کروا لے تو وہ خارجی ہوگا، خوارج کی نشانی ضرور ہے، وہ تو سر سکھ بھی داڑھی رکھتے ہیں، تو اب یہ تو نہیں کہ جو بھی داڑھی رکھ لے وہ سکھ ہوگا، مسلمان بھی تو ہو سکتا ہے، لیکن یہ اس کے لیے جو اولو العلم قائما بالقسط ہے، اہل علم سچائی پر قائم، اللہ سے ڈرنے والا، سچی بات کو ماننے والا، اس کی ترغیب دلانے والا، تو یہ سلف کا فہم اس کے بارے میں بالکل کلیئر ہے۔ اس میں آپ کو بتاؤں امام طحاوی ہیں المتوفی 321 ہجری، 34 صدی ہجری میں اہل سنت کے بہت بڑے امام ہیں، حنفی بھی ہیں، ان کی کتاب ہے مشکل الآثار، حدیث کی کتاب ہے، اس میں باقاعدہ انہوں نے اس حدیث کے اوپر بحث کی ہے اور لکھا ہے اس حدیث سے کوئی یہ رزلٹ نہ نکالے کہ سر اور داڑھی کے بالوں کو کالا کرنے والا جنت کی خوشبو نہیں پائے گا، بلکہ یہ ایسی قوم کی نشانی ہے جو جنت کی خوشبو نہیں پائیں گے کہ ان میں بھی یہ بات پائی جاتی ہوگی، اس بات کی وجہ سے وہ جنت سے دور نہیں ہوں گے، اپنے باقی کرتوتوں کی وجہ سے۔ عرض کر دیں کہ کون لوگ ہوں گے؟ میں تو بالکل واضح کہوں گا علماء سو ہوں گے، حقیقت بات ہے، ان پرانے بزرگوں نے تو نہیں بتایا، تو وہ ہمارے اس دور میں آپ دیکھ لیں علماء سو بھی ہیں، علماء حق بھی یہ کرتے ہیں، لیکن علماء سو بھی یہ کرتے ہیں جن کو ہر وقت ٹیشن ٹائٹ رہنے کا شوق ہے اور دین 2 نمبر بتا رہے ہوتے ہیں، غلط دین لوگوں کو بتا رہے ہوتے ہیں، اس طرح کے لوگ ہر جگہ ہر وقت میں فکر میں آپ کو ملیں گے۔ تو یہ امام طحاوی نے لکھا۔ اس کے بعد امام ابن جوزی المتوفی 597 ہجری، محدث ابن جوزی جنہوں نے یزید کے رد پہ کتاب لکھی تھی، ان کی کتاب ہے الموضوعات، وضع کی گئی حدیثوں پہ، اس میں انہوں نے اس حدیث کے اوپر باقاعدہ بحث کیا کہ خدا کے لیے اس حدیث کو کبھی فٹ نہ کرے بال کالے کرنے کی مذمت پر۔ پھر انہوں نے لکھا کہ جب سیدنا حسن، سیدنا حسین، سیدنا سعد ابن ابی وقاص اور کئی صحابہ اور تابعین سے سر اور داڑھی کے بالوں کو کالا کرنا ثابت ہے تو اس کا مطلب ہے اس کا جواز موجود ہے، اور انہوں نے بھی وہی بات لکھی کہ یہ اس قوم کی نشانی ہے نہ کہ اس عمل کی مذمت ہے۔ بات سمجھ آئی؟ اسی طریقے سے ابن حجر اسقلانی کو تو سارے مانتے ہیں، بخاری میں جو حدیث ہے نا 5899 نمبر کہ یہود و نصارہ کی مخالفت کرو، اپنی داڑیاں رنگو، اس کی تشریح میں ابن حجر اسقلانی فتح الباری میں بخاری کی شرح میں لکھتے ہیں المتوفی 852 ہجری، امام ابو بکر ابن ابی عاصم کا قول نقل کیا ہے، المتوفی 282 ہجری، 287 ہجری میں فوت ہوئے ہیں امام ابن ابی عاصم، اہل سنت کے امام ہیں۔ انہوں نے بھی کہا کہ اس حدیث سے کوئی رزلٹ نہ نکالے کہ بال کالے نہیں کیے جا سکتے، اس میں اس گمراہ قوم کی نشانی بتائی جا رہی ہے نہ کہ اس عمل کو گمراہی پر مبنی کہا جا رہا ہے۔ سر آپ اگر محدثین کو دیکھیں گے انہوں نے ماشاءاللہ ایک ایک چیز نہ موتیوں کی طرح نکھیڑ کے نا ایک ایک چیز لوگوں کے سامنے رکھی ہے۔ یہ تو میں آپ کو اس حدیث کا فہم بتا رہا ہوں۔ اب آپ کہیں گے ثبوت، تو ثبوت صحیح بخاری انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 3748 نمبر حدیث، اسلام 360 میں کھول لیں، PDF کھول لیں کہ سیدنا حسین ابن علی کا سر کاٹ کر عبید اللہ ابن زیاد کے سامنے گورنر کوفہ یزید کی طرف سے ایک تشت میں لا کے رکھا گیا، بولے اعوذ باللہ تعالی، اللہ کی لعنت ہو، تمام فرشتوں کی لعنت ہو، تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت ہو جنہوں نے حسین ابن علی کے ساتھ یہ کیا۔ تو اس میں الفاظ ہیں حسین علیہ السلام کا جو سر رکھا گیا تو وہ پھر کلام کرنے لگا تو انس ابن مالک نے اسے ڈانٹا اور کہا کہ حسین علیہ السلام سب سے زیادہ نبی علیہ السلام کی مشابہت والے تھے۔ اس میں الفاظ ہیں کہ حضرت حسین کے سر اور داڑھی کے بال وسما کی بوٹی سے رنگے ہوئے تھے۔ آج بھی سر عرب کے لوگوں سے پوچھ لیں گے وسما کیا ہے؟ ایک قطم ہوتا ہے، وہ تو سرخ اور سیاہ کے درمیان بوٹی، وہ بوٹی الگ ہے، یہ ہے وسما۔ وسما کی بوٹی بال کالے کرنے کے لیے استعمال ہوتی تھی، ظاہر اس زمانے میں کیمیکلز تو نہیں ہوتے تھے، داڑھی کو سرخ کرنے کے لیے مہندی استعمال ہوتی تھی اور کالا کرنے کے لیے وسما کی بوٹی، جس طرح آج کل آپ کے پاس جو ہے وہ کالا کولا ہے، جسٹ فار مین ہے اور ہیں، تو داڑھی اور سر کے بالوں کو کالا کرنے کے لیے۔
تو حسین ابن علی نے داڑھی کالی کی ہوئی تھی، اور حسین ابن علی شہید ہوئے ہیں 58 سال کی عمر میں لیونر ایئرز کے اعتبار سے، اور 56 سال بنتے ہیں سولر ایئرز. تو سر میرے طرف سے گارنٹی ہے کہ 56 سال تک آپ اپنی داڑھی کالی کر سکتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، کم از کم. المعجم الکبیر طبرانی میں موجود ہے کہ حسن ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے سر اور داڑھی کو کالے رنگ سے رنگتے تھے. یہاں تو وسمہ ہے نا، وہاں کالے رنگ کا ذکر ہے. حسن و حسین کو اگر دین نہیں آتا، جن کے گھر سے دین نکلا ہے، تو 14ویں صدی کے ملاؤں کو آئے گا. مجھے ضمن یاد ہے احکام شریعت میں احمد بریلوی صاحب سے سوال ہوا، وہ کالی داڑھی کے بڑے مخالف تھے، ان حدیثوں کو غلط رسم نکالتے تھے. حالانکہ انہی کے زمانے میں پیر میر لیا صاحب وہ کالی کے قائل تھے، اس لیے پیر نصیر الدین صاحب بھی کالی کرتے تھے داڑھی. دونوں ایک زمانے کے ہیں. تو ان سے نا احمد بریلوی صاحب سے پوچھا گیا کہ وسمہ سے رنگ دے سکتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا وسمہ ہو یا تسمہ. میں بات کو بگاڑا. جب علمی دلائل نہ ہو تو آپ اس طرح مذاق ہی اڑاتے ہیں. ہونا چاہیے تھا وہ کہتے نہیں وسمہ کی بوٹی گرے کلر کی ہوتی ہے یا یہ لائٹ بلو کلر کی ہوتی ہے، کوئی کہانی کرا دیتے، یعنی اس کا مذاق اڑا دیا. وسمہ ہو یا تسمہ حرام ہے. تو سر یہ صحیح بخاری میں 3748 نمبر حدیث حسین ابن علی کے فضائل کے چیپٹر میں کہ ان کے سر اور داڑھی کے بال شہادت کے بعد جب سر مبارک کاٹ کے رکھا گیا تو کالے رنگ سے کٹے جو ہے وہ رنگے ہوئے تھے، اور نبی علیہ السلام کے سب زیادہ ہم شکل تھے. ہم شکل بھی اسی لیے تھے نا کہ نبی علیہ السلام کی وفات تک داڑھی کالی رہی ہے. بخاری مسلم سے میں نے ثابت کیا. اسی طریقے سے آپ کو مصنف ابن ابی شیبہ میں، طبقات ابن سعد میں کتنے صحابہ اور تابعین، عقبہ ابن عامر کے بارے میں ملے گا، سیدنا محمد ابن سیرین کے بارے میں ملے گا، ابو قلابہ کے بارے میں ملے گا، اور کئی لوگوں کے بارے میں ملے گا کہ وہ سر اور داڑھی کے بالوں کو کالا کیا کرتے تھے. یہ سلف کا فام ہے. اور وہ باقاعدہ ان حدیثوں کی تعویل کرتے تھے کہ خدا کے لیے ان حدیثوں کو مس یوز نہ کریں، یہ حدیثیں ویسے نہیں ہیں جیسے آپ سمجھ رہے ہیں. تو حدیث کا فام ذرا محدثین سے لینا ہے نا، سلف سے لینا ہے نا. اور پھر سلف کا فام تو بعد کی چیزیں ہم نے تو ڈائریکٹ صحابہ کرام سے ثابت کر دیا ہے احادیث کی روشنی میں. اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ والی حدیثیں ان صحابہ کو پتہ نہیں تھی. وہ کوئی بھی گھمی گھمائی حدیث تھی نا تو مولا علی کے بچوں کو تو پتہ تھی نا. وہ مولا علی جو ابو بکر کے ساتھ رہے، عمر کے ساتھ رہے، عثمان کے ساتھ رہے. مولا علی کے بچوں کا ذکر ہو رہا ہے. جامع ترمذی کی المسند الحاکم مسند احمد کہتا ہے جنتی نوجوانوں کے سردار. وہ تو سردار ہیں جنتی نوجوانوں کے، انہوں نے نہیں خوشبو پانی. وہ یہ حدیثوں کا یہ فام ہے ہی نہیں تھا جو ان لوگوں نے لیا ہے، اور خام لوگوں کو مصیبت میں ڈالا ہوا ہے. میں نے تو کئی لوگوں کو کالی کا کیا انہوں نے داڑھی رکھ لی ہے. ٹھیک ہے. اور میں تو جن کی داڑھی سفید ہو میں ان کو اسٹرکٹلی کہتا ہوں کالی کریں، بیوی کو خوش کرنے کے لیے نہیں، انسان خود بھی اچھا دکھتا ہے. اچھا یہ کالے رنگ میں بھی میں آپ کو بتا دوں احتیاط کیا کریں، جو مہنگے والی کریمز ہیں وہی یوز کریں. بعض اوقات کیمیکلی ایسا ریئیکشن ہوتا ہے کہ وہ جو باقی کالے بال بچے ہیں وہ فوراً سفید ہو جاتے ہیں اگر آپ لوکل چیزیں استعمال کریں گے. اب میں کسی کو کمپنی کو پروموٹ نہیں کرنا چاہتا، جو امپورٹڈ آئٹمس ہیں نا ان کو یوز کریں. وہ بہت تھوڑا بھی یوز ہوتے ہیں اور وہ آلموسٹ 1 مہینہ نکال ہی جاتے ہیں جب تک آپ کے بال بڑے ہوں. داڑھی کے بال تو اتنی جلدی بڑے نہیں ہوتے، سر کے جلدی ہوتے ہیں. سر کے بھی آلموسٹ 3 ہفتے نکال ہی جاتے ہیں. تو اتنا کوئی خرچے والا کام نہیں ہے، آپ کر سکتے ہیں. اور اس کی وجہ سے داڑھی سے پیچھے نہ ہٹیں. ہم تو اس چیز کو پروموٹ کرتے ہیں کہ لوگ یہ کریں. کئی لوگ جو ہیں وہ اس وجہ سے رکے ہوتے ہیں تو میں پھر ان کو ترغیب دلاتا ہوں کہ یار وہ یہ کام کر لیں اور اپنی شکل کو نبی علیہ السلام کی شکل والا بنائیں. بخاری مسلم میں حدیث ہے نبی علیہ السلام کی وفات تک داڑھی کالی تھی. انس بن مالک کہتے ہیں سوائے چاند کن پٹی کے بالوں کے. تو آپ اس میں نبی علیہ السلام کے بھی قریب ہو جائیں گے. لیکن آپ کو 80-90 سال کا ہے، وہ تو امام نے جوزی میں نے بھی الموضوعات میں کالی رنگ کا دفاع کرتے ہیں، ساتھ یہ لکھا ہے کہ کسی کو دھوکہ دینے کے لیے داڑھی نہیں کالی کرنی. یعنی کسی نے رشتہ لینا ہے اور اس کی عمر ہے 55 سال اور وہ اپنی 45 شو کر رہا ہے اور داڑھی کالی کرتا ہے تو کتنے عرصہ وہ چل جائے گا؟ شادی کے بعد تو فوراً ایکسپوز ہو جائے گا. تو یہ حرام ہے. اور اس میں امام نے جوزی نے الموضوعات میں لکھا ہے جو اس طریقے سے کرے گا اس پہ جنت کی خوشبو نہ پانے والی بات فٹ ہو جائے گی. اور انہوں نے بتایا کہ اس کا مصداق وہ لوگ ہیں جو لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں. یہاں پہ کئی لوگ ہیں جو کالی داڑھی کرنے کو حرام سمجھتے ہیں لیکن خود ساروں نے کالی کی ہوئی ہے. جب اسے پوچھے وہ کہتے ہیں جی وہ جہاد میں کر سکتے ہیں. تو جہاد میں نہ وہ خود گئے ہیں نہ ان کی اولادیں جاتی ہیں. ہاں لیکن داڑھی کالی کر کے 2-2, 3-3, 4-4 شادیاں انہوں نے کر لی ہیں دنیا میں، اس کو یہ بینیفٹ حاصل کر لیا. اور کئی لوگ ہیں کالی سیاہ داڑھی کی ہوئی ہے، اسے پوچھے داڑھی، کہتے ہیں نہیں حرام ہے کالی کرنا. تو آپ نے وہ کہتے ہیں کالی نہیں ہے، آپ غور سے دیکھیں یہ ڈارک براؤن ہے. آپ جتنا مرضی غور سے دیکھ لیں وہاں وہ کالی نظر آئے گی جب تک آپ ان کی نظر سے نہ دیکھ لیں. تو سر آپ بے فکر ہو کے کالی بھی کریں. ہم آپ کو حسن ابن علی، حسین ابن علی، عقبہ ابن عامر رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین کے حوالے پیش کر رہے ہیں. 12 سے زیادہ تابعین ہیں مصنف ابن ابی شیبہ میں، طبقات ابن سعد کے اندر آپ کو ان کے نام ملیں گے، باقاعدہ فتوے ملیں گے. وہ خود بھی کالی کرتے تھے داڑیاں اور وہ ان حدیث کے بارے میں بتاتے ہیں کہ لوگوں نے اس کو مس یوز کیا. تو ظاہر خطا تو کسی بندے کو بھی لگ سکتی ہے. تو اس لیے اس کو کوئی جھگڑا نہیں بنانا چاہیے. اور اگر کوئی نہیں کرنا چاہتا، ریڈ بھی نہیں کرنا چاہتا کرے. وہ تو میں نے پہلے بتا دیا کہ واجبیت نہیں ہے، پسندیدہ عمل ہے.
इन सब को सुनने के बाद इस मसले में जो बातें वाज़ेह हुई उनमें सबसे पहले ये कि सर और दाढ़ी को रंगना जायज़ है और सुन्नत है, और दूसरा ये कि काला खिजाब या डाई भी लगा सकते हैं, लेकिन लगाने वाले की नीयत पर सब दारोमदार होगा और उसी पर जायज़ या नाजायज़ का भी हुक्म लगेगा। तीसरी ये बात कि अगर कोई खिजाब लगाने वाले की उम्र इतनी ज्यादा हो गई है कि बुढ़ापे के आसार जाहिर होना शुरू हो गए हैं तो अब नीयत नहीं देखी जाएगी। मैं भी इस मसले पर यहाँ मुफ्ती तारिक मसूद और मौलाना इलियास गुम्मन साहब की बात को ही तरजीह दूंगा। रहा मोहम्मद अली मिर्जा भाई की दलील का, तो यहाँ ये भी गुंजाइश हो सकती है कि हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जंग की हालत में थे और मुजाहिद के लिए इसमें पहले ही से इजाजत दी जा चुकी है। अब यहाँ जो भी दलाइल उलमा की तरफ से दिए गए और उन पर डिस्कशन हुई, इससे हर मुसलमान को इसमें फैसला करने में आसानी होगी जो इस मसले के हवाले से तरद्दुद या अफरा तफरी में थे। अब यहाँ आप खुद अपनी हालत और कंडीशन को देखते हुए अपनी नीयत के मुताबिक फैसला कर सकते हैं। जब आप इस मसले को अच्छी तरह समझ चुके हैं तो आप इस मसले को अपने दोस्त और अहबाब में भी जरूर शेयर करें ताकि उन्हें भी इस मसले में कोई तरद्दुद बाकी ना रहे। और आखिर में आपसे एक रिक्वेस्ट, इन वीडियो को बनाने में और सारे दलाइल को तलाश करके ढूंढने में बहुत ज्यादा मेहनत लगती है, इसलिए चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करते हुए जाएं। इससे मजीद ऐसे मसलों पर वीडियो बनाने में हौसला अफजाई होगी। शुक्रिया आप सबका वीडियो को पूरा देखने के लिए। अल्लाह हाफिज।